खावर मानेका और बुशरा बीबी के साहबजादे मूसा मानेका ने अपने जाती मुलाजिम पर गोली चला दी, उसे जख्मी कर दिया। अब ये वाकई की तफसीलात जरा इस पे गौर कीजिए। मूसा मानेका ने गोली मारी है अली बहादुर को, जो मुलाजिम है। उसका कसूर ये था कि वो दरबार की कोई चादर लिए बैठा था, जिस पर मूसा मानेका को उस पर शक हुआ कि वो कोई जादू कर रहा है। ये अफसोस ये है, ट्रेजेडी ये है, ये इस्लाम के नाम पर शिर्क, जादू जिसकी कतन कोई इजाजत नहीं है इस्लाम में, दूर दूर तक कोई इजाजत नहीं है। ये जादू होता है इस्लाम के नाम पर होता है। खावर मानेका और बुशरा बीबी के साहबजादे मूसा मानेका ने अपने जाती मुलाजिम पर गोली चला दी, उसे जख्मी कर दिया और जाहिर है कि मुकदमा अब दर्ज हो चुका है। इस वाकये में जब इसकी तफसीलात सामने आती हैं तो पीटीआई का जो वोट बैंक है और सिंपथाइजर है, उनसे आदमी एक ही बात कह सकता है, दरखास्त कर सकता है कि बी केयरफुल व्हाट यू विश फॉर। जिस के लिए आप जद्दोजहद कर रहे हैं या जद्दोजहद करने का इरादा रखते हैं, अपनी ख्वाहिशात के बारे में बहुत ज्यादा मोहतात रहिए कि आप असल में चाहते क्या हैं। अब ये वाकई की तफसीलात जरा इस पे गौर कीजिए कि मूसा मानेका ने गोली मारी है अली बहादुर को, जो मुलाजिम है। अली बहादुर ने बताया है मीडिया को कि उसका कसूर यह था कि वो दरबार की कोई चादर लिए बैठा था, जिस पर मूसा मानेका को उस पर शक हुआ कि वो कोई जादू कर रहा है, जिसकी सजा में उसे गोली मारी गई। और जो मंजूर अहमद है, अली बहादुर का वालिद, जिसकी मदय्यत में मुकदमा दर्ज हुआ है, उसने भी यही मिलती जुलती, उसने ये कहा है कि दो चादरें रखी थी कमरे से बाहर और मूसा मानेका को यह गुस्सा आया कि ये चादरें मुकद्दस थी, तुमने हाथ क्यों लगाया, और सजा के लिए गोली मार दी। अब ये आप अंदाजा लगाइए कि ये फैमिली का, एक खानदान का एक अंदाजा लगाइए कि जिस घर में नजूम होगा, काला इल्म होगा, जादू होगा और इस्लाम के नाम पर होगा। लुत्फ ये है, ये अफसोस कहना चाहिए, अफसोस ये है, ट्रेजेडी ये है कि जिस इस्लाम में शिर्क पर सबसे ज्यादा पाबंदी है, यानी शिर्क करने वाला, उसका इस्लाम से ताल्लुक ही खत्म हो जाता है। तो ये इस्लाम के नाम पर शिर्क, जादू जिसकी कतन कोई इजाजत नहीं है इस्लाम में, दूर दूर तक कोई इजाजत नहीं है, ये जादू होता है इस्लाम के नाम पर होता है। तो जिस घर में, यानी खावर मानेका का क्या किरदार है कि वो जिसने अपनी शरीक हयात का निकाह आगे ताकत और इक्तदार के लिए, पैसे के लिए इमरान खान से करवा दिया, और दौरे इमरान खान में, उस हुकूमत, उस इक्तदार में यही खावर मानेका आला तरीन सरकारी अफसर्स को फोन करके कहा करता था कि उसका दौरे हुकूमत है, उसका काम होना चाहिए, और उसने भरपूर फायदा उठाया। उस वक्त उसने बुशरा बीबी के खिलाफ एक लफ्ज नहीं कहा, एक लफ्ज नहीं। हुकूमत गई तो यही खावर मानेका, इसने बुशरा बीबी के बारे में जो जबान इस्तेमाल की, जो साबका इसकी शरीक हयात थी, वो जबान और वो एलिगेशंस, यानी उन्हें आप खानदान में बैठकर सुन नहीं सकते। यह है खावर मानेका का किरदार। और बुशरा बीबी जाहिर है कि इल्म नजूम और जादू और वो सब कुछ, अब आदमी क्या कहे इससे ज्यादा। तो इन्हीं की औलाद है ना मूसा मानेका। तो ऐसे घर में जो बच्चे तरबियत और तालीम, जिनके ये खानदानी अकदार हैं, वहां यही होगा। अगर यानी उसको शुबा हुआ कि मुकद्दस चादरें को हाथ क्यों लगाया, तो उसका जो फहम है दीन का, वो ये है, दुनिया का और दीन का, कि चादरें मुकद्दस है, इंसानी जान की कोई इज्जत नहीं है, वो मुकद्दस नहीं है। गरीब इंसान जो मुलाजिम है, उसकी सलामती मुकद्दस नहीं है, चादरें मुकद्दस हैं। उसको हाथ लगाया तो उसकी सजा मिलनी चाहिए गोली मारकर, ताकि बाकी लोगों को पता चल जाए कि मुकद्दस चादरों को हाथ लगाया तो गोली लग जाएगी। और अगर अली बहादुर की बात पर यकीन किया जाए कि इसलिए गोली मारी गई कि मूसा मानेका को शक हो गया था कि तुम जादू कर रहे हो, तो बात यह है कि यानी जादू कर रहे हो, तो यानी उसने सोचा कि जादू कर, उसने गोली मार दी। यानी बाकी स्टाफ को बताने के लिए कि जादू करने का हक सिर्फ उसको हासिल है या उसकी वालदा को हासिल है, कोई और जादू नहीं कर सकता। तो बुशरा बीबी अगर इल्म नजूम, काला जादू और इस तरह के मामलात करे तो वो जायज है, लेकिन अगर घर का कोई मुलाजिम ही हरकत करे और बेटे को शक हो जाए तो उसे गोली है। ये है वो खानदान जो पीटीआई को जहेज में मिला था।
یہ ہے وہ خاندان جس نے عثمان بزدار کو بٹھایا، جس نے فرح گوگی کو بٹھایا، پیسہ کمایا، دولت کمائی. یہ ہے وہ خاندان جو سرکاری جہازوں پر عمرے کرتا تھا اور محلات میں بیٹھ کے کرسی پر ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے اپنی تصویریں وائرل کرواتا تھا. یہ ہے وہ خاندان جو اپنے خاتون کو یعنی بشرا بی بی کو دے کر اور اس کے بعد قیمتی گاڑیوں کے ساتھ اپنی تصویریں وائرل کراتا تھا. یہی خاور مانے کا اپنی ایک ویڈیو اس کی وائرل ہوئی تھی جس میں یہ گن چلا رہا تھا. یہ ہوتا، اور یہ سب اسلام کے نام پر ہوتا ہے. یہ ہے وہ خاندان. دیکھنے میں ان کے مردوں کی داڑیاں ہوں گی اور ان کی خواتین حجاب میں لپٹی ہوں گی، ہاتھوں میں تسبیح ہوگی، لیکن ان کا کردار کیا ہے کہ شک بھی ہوا کہ دوسرا جادو کر رہا ہے تو گولی، یا یہ کہ مقدس چادروں کو ہاتھ لگایا تو گولی. یہ ہے جن لوگوں نے اقتدار کو انجوائے کیا. اور آگے خواب و خیال کی دنیا میں اگر کبھی عمران خان کو دوبارہ چانس مل گیا، پی ٹی آئی کے ووٹ بینک کو یاد رکھنا چاہیے کہ جس چیز کے لیے آپ جدوجہد کر رہے ہیں، اگر آپ کو وہ کامیابی مل گئی تو یہ موسیٰ مانے کا ہوگا، ان لوگوں کا اقتدار ہوگا. کیونکہ پیری اور مریدی میں انکار کی گنجائش نہیں ہوتی. یہ جو پیری مریدی اور اس راستے پہ چلنے والے لوگوں کو جانتے ہیں ان کو بھی علم میں ہے، اور جو اس کام میں ہے ان کو تو علم میں ہے ہی ہے کہ پیر نے جو کہہ دیا وہ کہہ دیا، وہاں انکار کی گنجائش نہیں ہے. تو بشرا بی بی اگر پیر ہے عمران خان کی تو جو بھی عمران خان کو وہ کہے گی وہ ہوگا. اور عمران خان کا جو سابقہ دور حکومت ہے وہ سارا گواہی دے رہا ہے، ثبوت ہے کہ بشرا بی بی نے اگر منع کر دیا ہے، پیر نے اگر منع کر دیا ہے کہ برطانیہ نہیں جانا تو وہ نہیں آیا، بیٹوں سے ملنے کے لیے بھی نہیں آیا. اس نے اگر کہا ہے کہ جہاز سے یہ کپڑے یہ لباس ہونا چاہیے، جوتے پہننے ہیں کہ نہیں پہننے، کیا کرنا ہے، یہ سب کچھ پیر نے بتانا ہے، مرید نے کرنا ہے، اس کے پاس انکار کی گنجائش کوئی نہیں ہے. سو پی ٹی آئی کا جتنا بھی ووٹ بینک ہے ان سے گزارش یہ ہے کہ بی کیئرفل وٹ یو وش فار. آگے آ جائیے. پی ٹی آئی کے اپنا جو اندرونی ظاہر ہے کہ لڑائی ہے وہ افسوسناک ہے، کیونکہ سیاسی یہ دکھ ہوتا ہے دیکھ کر کہ اتنی بڑی یعنی ایسی جماعت جس کے کارکنوں کی قربانیاں ہیں، لوگوں کی ارمان جڑے ہوئے ہیں، خود کو پڑھے لکھے کہنے والے لوگ اس پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں. افسوسناک ہے کہ وہ اپنی آنکھوں سے یہ دیکھتے ہیں، جادو کے معاملات دیکھتے ہیں، اس کے باوجود خاموش رہتے ہیں. اور اب جو ان کے پارٹی کے قائدین ایک دوسرے کے ساتھ سلوک کر رہے ہیں، جس طرح سے ایک دوسرے پر الزام تراشی کر رہے ہیں، جس طرح سے ایک دوسرے کے اختلافات کو، جو اختلافات ہر جماعت میں ہوتے ہیں، اختلافات کو غیر معمولی بات نہیں ہے، اختلافات ہر سیاسی جماعت میں ہوتے ہیں، لیکن ایک دوسرے کو غدار کہنا، ایک دوسرے کو اسٹیبلشمنٹ کا یا بیرونی ایجنٹ بنا دینا، ایک دوسرے پر کرپشن کے سنگین ترین الزامات لگا دینا، اس کا مطلب ہے کہ پی ٹی آئی اگین بالکل ٹھیک ہے. یہ جو بات کی جاتی ہے کہ یہ فین کلب ہے عمران خان کا، نہ اس پارٹی میں کوئی تنظیم ہے نہ کوئی ترتیب ہے. یہی لوگ تھے جنہوں نے پہلے بھی 2018 میں الیکشن میں پارٹی کے انتخابی ٹکٹ بیچے، یہی لوگ تھے جنہوں نے 2024 میں بھی ٹکٹ بیچے، یہی لوگ ہوں گے. ان کا کارکنوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ خان صاحب جن لوگوں سے کہتے ہیں نا کہ باہر آؤ، مقابلہ کرو اور حقیقی آزادی کا نعرہ، اب یہ باتیں بڑی دل فریب ہیں، لیکن اس کی حقیقت کیا ہے اس کے پیچھے دیکھ لیجئے. پیچھے اس کے یہ ہے قربانیاں کارکن دیں گے، باقی پارٹی سینئر لیڈرشپ، یہ جو پارٹی کی سینئر لیڈرشپ یہ جو ایوانوں میں بیٹھی ہوئی ہے اور ایک دوسرے کو یہ دستوں گریباں ہیں، ایک دوسرے پر یقین کرنے کو تیار نہیں ہے. ان کو ٹکٹ کس نے دیے تھے؟ پی ٹی آئی کے کارکن نے ٹکٹ دیے تھے ان کو، یا پی ٹی آئی کی قیادت نے دیے تھے؟ عمران خان کی مرضی کے بغیر ٹکٹ دیے جا سکتے تھے؟ تو یہ اگین میں اپنی گفتگو کا اختتام بھی یہی کروں گا کہ اس واقعے کو بھی دیکھیے، پارٹی کے باقی پی ٹی آئی کے حالات کو بھی دیکھیے، اور دوبارہ سے لمحے بھر کو ٹھہر کر سوچئے کہ آپ کی جدوجہد، جو پی ٹی آئی کا سپورٹ بینک ہے میں ان سے مخاطب ہوں کہ اگر آپ یہ خواہش رکھتے ہیں اور اپنے ملک کے خلاف بھی جا سکتے ہیں اپنے عشق کے لیے، پارٹی سے عشق کے لیے، تو یہ یاد ضرور رکھیں کہ آپ کی جدوجہد جو ہے وہ وہی بشرا بی بی، یہی موسیٰ مانے کا، انہی کے آگے ایک فرح گوگی اور خاور مانے کا، اس طرح کے لوگوں کے یہ بینیفیشری ہوں گے، اور یا پھر یہ پارٹی کی، یہ پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ایک دوسرے کے ساتھ دستوں گریباں ہیں، یہ لوگ سارے بینیفیشری